या अली मदद अलवाइज राय अबू अली मिशनरी वाइज नंबर 741 أطيعوا الله وأطيعوا الرسول هذا صراط المستقيم مولانا حضر امام پر صلوات پر دین دار اللهم صل على محمد اللہ تعالی قرآن پاک میں فرماتا ہے اے ایمان لانے والوں اللہ کی اطاعت کرو تابع داری کرو فرمان برداری کرو اور رسول کی کیونکہ اسی کا نام صراط المستقیم ہے سورۃ الحمد کے اندر ہم اپنی دعا کے پہلے پاس میں جو اللہ کے حضور میں دعا مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم تو وہ صراط المستقیم کا خدا مطلب بتاتا ہے کہ کون سی صراط کون سا رستہ جو بالکل سیدھا ہے اور بالکل شارٹ ہے وہ یہ ہے کہ تم خدا اور رسول کا حکم مانو یہاں حکم ماننے کا مطلب اللہ تعالی نے اطیع سے کیا ہے اطاعت سے اطاعت اس کو کہتے ہیں کہ اگر کوئی چیز ہم کو ایک دفعہ کہی جائے تو اس کے اوپر عمل ہوگے ہر لحاظ سے عمل ہوگے اور ہر کام کرتے وقت ہم کو یہ خیال رہے کہ میرے سے کوئی نافرمانی تو نہیں ہوتی عربی زبان کا جو لفظ اطاعت ہے وہ بہت واسط لفظ ہے وگرنہ حکم ہے وہ بھی عربی زبان کا لفظ ہے اور امر جو ہے امر وہ بھی عربی زبان کا لفظ ہے خدا تعالی نے یہاں اطاعت کا نام دے کے ہر بابت میں دین کی ہو یا دنیا کی ہو کھانے پینے کی ہو یا کپڑے کی ہو ویپار کی ہو یا اپنے روزگار کے لیے ہو اپنی صحت کے لیے ہو یا اپنی فیملی کے لیے ہو کیونکہ اللہ تعالی نے ہر بابت کے لیے اپنے نبی کی معرفت سے اماموں کی معرفت سے ہم کو ہدایت کی ہے اور زمانے کے اندر ہدایت ہوتی رہتی ہے ہر زمانے میں مومنوں یہاں بہت سے مسلمان ہیں ہم مسلمانوں سے ملتے رہتے ہیں کبھی کبھی مسلمان ہمارے بھائیوں کو پوچھتے ہیں کبھی تم کیسے مسلمان ہو روزے نہیں رکھتے نماز نہیں پڑھتے تو ہمارے لوگ چپ ہو جاتے ہیں یا ان کے سامنے شرمندگی کے طور پہ ہنستے رہتے ہیں آپ ان کو ڈٹ کے جواب دو کہ دیکھو ہم روزے بھی رکھتے ہیں ہم نماز بھی پڑھتے ہیں جس طرح مسلمانوں کے اندر میں نے آپ کو شاید کل کہا کہ دنیا کے اندر 1,000,000,000 مسلمان ہیں 100 کروڑ مسلمان ہیں 100 کروڑ مسلمانوں کے اندر بہت مشکل سے 10 یا 15% ایسے مسلمان ہیں کہ جو ان کے اعتقاد کے حساب سے 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں اور ہر سال 30 روزے رکھتے ہیں 15 بھی مشکل سے ہوں گے 10% وہ محض ہم کو ڈراتے ہیں اور چونکہ ہمارے اندر انفیریورٹی کمپلیکس پیدا ہو چکا ہے ہم اپنے آپ کو یوں ہی سمجھتے ہیں کہ بھئی ہم مسلمان نہیں جب ہم مسلمان کوئی سوال کرتا ہے تو ہم لوگ چپ ہو جاتے ہیں 1961 میں ساؤتھ افریقہ گیا 60 میں بھی گیا 61 میں بھی گیا میں نے بہت سی مسافریاں کی ساؤتھ افریقہ کی میں جب پریٹوریا پہنچا مجھے جماعت میں سے پتہ لگا کہ یہاں باٹوے کے یمن مسلمان بہت ہیں
اور سورت کے بھی بہت سے سنی خواجے ہیں، خواجوں کے اندر سنی بھی ہیں، اصل میں خواجہ سوداگر تو کہتے ہیں، یہ سورت کے جو خواجے ہیں وہ اسماعیلی خواجوں کے ساتھ یا اس ناصری خواجوں کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ 15 سے 16 ہزار مسلمان پریٹوریا میں اس وقت تھے، ابھی شاید 25 ہزار ہو چکے ہیں۔ 3-4 روز کے بعد جمعہ آیا، میں جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے مکی کمالیہ صاحبوں کو کہا چلو میرے ساتھ، کنسل کے پریزیڈنٹ، سیکرٹری اور کمکی کمڑیا 4-5 آدمی، ہم لوگ وہاں کی جامع مسجد میں نماز جمعے کی پڑھنے کے لیے گئے۔ ایسی علی شان مسجد دیکھ کے میرا دل خوش ہو گیا، بہت علی شان۔ اس زمانے کے اندر ان لوگوں نے اس کے اوپر 3 ملین پاؤنڈ خرچ کیے تھے، 30 لاکھ پاؤنڈ برٹش پاؤنڈ۔ خیر مسجد کے اندر گئے، مسجد کا جو امام تھا اس سے ملاقات ہوئی، اس کو میرے ساتھ جو عملدار تھے انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے مشنری ہیں، مبلغ ہیں، افریقہ سے، تنگانیکا سے آئے ہیں۔ ملاقات ہوئی، بیٹھے، وہ اپنا رونا رونے لگا، کہتے دیکھو نا شیخ صاحب، اتنی مسلمانوں کی آبادی بستی ہے، کیسی عالیشان مسجد ہے، نماز پڑھنے کے لیے کوئی نہیں آتا۔ جب نماز کی اذان ہوئی، ہم نے نماز پڑھی، نماز پوری ہو گئی تو میں نے گننا شروع کیا، ہمارے 4 یا 5 آدمیوں کے ساتھ کچھ 13-14 آدمی تھے۔ 16 ہزار کی آبادی میں سے 16 آدمی، 1 ہزار کے پیچھے 1 آدمی، مل ملا کے ہم چلے آئے۔ 5-6 دن کے بعد مسلم اسٹوڈنٹس ایسوسی ایشن والے میرے پاس آئے کہ ہم نے سنا ہے پریس کے اندر میرا آنا اناؤنس کیا گیا تھا، تو میرے پاس ملنے آئے کہ آپ ہم کو لیکچر دو۔ میں نے کہا یہ کام ہماری کونسل کا ہے، اس کے پاس جاؤ۔ کونسل کے پاس گئے، کونسل والوں نے مجھے پوچھا، میں نے کہا رکھو میرا پبلک لیکچر رکھو۔ رابعہ دادا ہال کے اندر میرا لیکچر رکھا گیا، میں آپ کو سارا لیکچر نہیں کہہ رہا، 1.5 گھنٹہ میں نے ان کو بردرہڈ آف اسلام کے اوپر انگلش میں لیکچر دیا، اور بعد میں اجازت دی کہ سوال جواب بھی کرو، سوال بھی ہوئے۔ میں آپ کو جو کہنا چاہتا ہوں، تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب میرے سے سوال کیا گیا کہ آپ مسلمان ہو، میں نے کہا البتہ، الحمدللہ ہم اسماعیلی مسلمان ہیں۔ 20-22 برس کا ایک جوان کھڑا ہوا، واپس کھڑا ہوا، کیا آپ نماز پڑھتے ہو؟ میں نے کہا ہاں ہم نماز پڑھتے ہیں، اور بلا شک نماز پڑھتے ہیں، اور دنیا کے جتنے بھی مسلمان ہیں ان تمام مسلمانوں میں سب سے زیادہ نماز پڑھنے والے ہم اسماعیلی ہیں۔ ہمارے جو اسماعیلی جماعت کے لوگ آئے ہوئے تھے، اس کے اندر کچھ 10-12 برس کا ایک لڑکا تھا، اس کو میں نے بلایا، میں نے کہا دعا پڑھو، تیرے کو دعا آتی؟ کہتے ہاں۔ اسٹیج کے اوپر بلایا، اس نے دعا شروع کی، پہلا پارٹ پورا ہوا، میں نے کہا جا بیٹھ گیا۔ اس جس لڑکے نے مجھے سوال کیا اس کو میں نے کھڑا کیا، میں نے بولا تمہارا نام کیا؟ کہتے بشیر۔ روز نماز پڑھتے ہو؟ اللہ رسول کی قسم کھا کے سچ کہنا۔ منہ نیچے ہو گیا، کہتے روز نہیں پڑھتا۔ تو میں بولا تیرے کو کیا حق ہے دوسرے کو پوچھنے کا کہ نماز پڑھتے ہو کہ نہیں؟ ساری سبھا کے اوپر، 2000 آدمیوں کے اوپر سکوت طاری ہو گیا، یعنی چھپ ہو گئے۔ ایک ایک سوال کی میں نے ان لوگوں کو لپیٹ لپیٹ کے جواب دیے، مگر میں نے آپ کو یہ بات اس لیے بتائی کہ جب مسلمان کوئی آپ کو پوچھے نماز پڑھتے ہو تو آپ کو ہاں پڑھتے ہیں۔ مومنوں، یہ جو دعائیں ہیں یہ نماز ہیں، اسی کو نماز کہتے ہیں۔ اور یہ نماز سچ پوچھو تو عربی کا لفظ نہیں، نماز تو فارسی میں
نماز کہتے ہیں, اور نماز کا جو لفظ ہے غلط طریقے سے ہم مسلمانوں میں آ گیا. ہندوستان پاکستان کے یا ایران کے مسلمان اس کو نماز کہتے ہیں, قرآن شریف میں نماز کا لفظ نہیں ہے. اور یہ لفظ حقیقت میں پارسی لوگوں کا ہے. اسلام سے پہلے ایران کے اندر پارسی مذہب تھا جو آگ کی پوجا کرتے ہیں. ان کی کتابوں کے اندر, ان کی قوم کے اندر اس کو نماز کہتے ہیں. مسلمانوں نے اس کو نماز لے لیا. حقیقت میں قرآن شریف کے اندر صلاۃ کا لفظ ہے. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ھذا صراط المستقیم. اللہ رسول کی ہدایت ہے, وہی سیدھا رستہ ہے. اور وہ ہدایت یہ ہے کہ اے مسلمانوں, اقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ, تم صلاۃ کرو اور زکات دو. ڈکشنری اٹھاؤ عربی زبان کی تو صلاۃ کا مطلب کیا کہ دعا مانگنا. دعا بھی ہے عربی لفظ, اور ہم جو دعا مانگتے ہیں یہ صلاۃ, یہ نماز ہے سچی. خدا کے حضور کے اندر ہم عاجزی کرتے ہیں, ہم اس کے پاس سے بھیک مانگتے ہیں, اس کی رحمت کی دعا مانگتے ہیں, اس کی غفاری کی کہ ہمارے گناہ بخش دے اس کی دعا مانگتے ہیں, اس کی بڑائی کرتے ہیں. اسی کا نام نماز ہے. ایک فرق ضرور ہے کہ ہمارے عام مسلمان بھائی جب ہی نماز پڑھتے ہیں تو پہلے ڈھونڈتے ہیں کہ عشق کدھر ہے, رشق کدھر ہے, اور قبلہ کدھر ہے. تو چلو پھر انہوں نے قبلے کی طرف منہ کیا اور کھڑے ہو گئے, اور کھڑے ہو کے پھر تھوڑی دیر کے بعد کچھ قرآن میں سے پڑھ کے گھٹنوں کو ہاتھ لگا کے جھک جاتے ہیں, اور بعد میں وہ رکوع پورا کر کے سجدے میں جاتے ہیں. کبھی کسی مسلمان کے سامنے کوئی ایک ہندو کھڑا ہو کے اندر بھجن گاتا ہوئے اور پھر رکوع کر کے وہ گایتری گانا شروع کرے اور پھر سجدہ کر کے وہ گیتا پڑھنا شروع کرے تو مسلمان سمجھے گا اس نے نماز پڑھی, کیونکہ وہ اٹھا جھکا اور بیٹھ گیا. ان حرکتوں کا نام کچھ نماز نہیں. یہ جو حرکتیں ہیں کہ کھڑا ہونا اور رکوع کرنا اور سجدہ کرنا, اس کا نام کوئی نماز نہیں. نماز تو یہ ہے کہ اپنے آپ کو خدا کے حضور میں کھڑا کر دینا, یا پیش کر دینا, یا مولا میں تیرے حضور میں آیا ہوں, اپنے دل کو خدا کے ساتھ لگا دینا, خدا کی یاد کرنا, دنیا کے خیالوں کو بند کر کے ایک دو چار منٹ جتنی دیر ہم دعا پڑھتے ہیں اتنی دیر ہمارا مائنڈ مولا کے حضور میں لگ جائے, اس کا نام ہے عبادت, اس کا نام ہے نماز, اس کا نام ہے صلاۃ. حضرت امیر المومنین مولا مشکل کشا صلوات اللہ علیہ اپنی خلافت کے زمانے کے اندر ایک مسجد کے باہر بیٹھے تھے, نماز پوری ہو چکی تھی, دوپہر کی نماز تھی. ایک آدمی اونٹ کے اوپر بیٹھا بیٹھا بھاگم بھاگ بھاگم بھاگ زور سے چلا آتا تھا. نزدیک آیا, اونٹ سے نیچے اترا, اونٹ کی رسی مہار جو تھی کسی درخت کے ساتھ ایسی ہی لپیٹ ڈالی, بھاگا بھاگا اندر آیا. چلتے چلتے مولا کو سلام کیا, ٹھہرا بھی نہیں, چلتے چلتے سلام کیا, السلام علیکم یا امیر المومنین, اندر چلا گیا اور مسجد میں جا کے اس نے نماز پڑھی. اتنی جلدی ہے اپنی دعا پوری کی اس نے کہ ایک آدمی ایک رکعت بھی پوری نہ کرے, اس نے تین رکعتیں پوری کی اور باہر نکلا ایسی طرح سے سلام کر کے اونٹ کے بیٹھ کے اوپر بھاگ گیا. یہ سارا کام مان لو کہ کچھ پانچ ایک منٹ میں ہوا ہوگا. ایک آدمی بیٹھا تھا مولا علی کے حضور میں, کہتا یہ علی دیکھا, اس بدو کو دیکھا. بدو کہتے ہیں جو اونٹ رکھنے والا, جنگل میں رہنے والا, آنے جانے والا. آپ نے فرمایا ہاں یا علی, اگر اس طرح جلدی جلدی خالی ریس اتارنے کے لیے لوگ نماز پڑھنے لگے تو یہ تو طریقہ بہت غلط ہے.
اپنے فرمایا تیرے پاس گھوڑا ہے تو اس کے پیچھے جاؤ اس کو بلاؤ. وہ فوراً اٹھا اپنے گھوڑے پہ بیٹھا اس کے پیچھے بھاگا اور جا کے اس کو بلا کے لایا کہ تجھ کو امیر المومنین بلاتے ہیں. بیچارہ ڈرتے ڈرتے آیا نیچے آیا ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوا کہتا یا علی آپ نے مجھے بلایا. فرمایا ہاں. کہ یہ کوئی طریقہ تھا نماز پڑھنے کا؟ جلدی جلدی آئے اور اندر چلے گئے یوں ہی ویٹ اتارنے کے لیے نماز پڑھی اور بھاگ گئے؟ جاؤ اچھی طرح جا کے نماز پڑھو. پہلے تو وہ آیا تھا تو اس نے وضو بھی نہیں کیا تھا. اب بیچارے نے پانی لیا وضو کیا اندر گیا نماز پڑھی جان بوجھ کے لمبی کر دی باہر آیا کہ تیالی اب میں جاؤں. آپ نے سر پوچھا بیٹھا مجھے بتاؤ کہ وہ پہلی نماز اچھی تھی کہ یہ نماز کس میں مزہ آیا؟ کہ تیالی آپ غصے نہ ہو جاؤ تو میں بولوں. فرمایا تجھے معاف کیا. کہتے یا مولا وہ پہلی نماز میں جو مزہ آیا یہ دوسری نماز میں نہیں آیا. کیوں؟ کہتے پہلی نماز میں نے اپنا فرض سمجھ کے اللہ کی یاد میں پڑھی تھی اگر کہ بہت جلدی پڑھی تھی اور یہ دوسری نماز آپ کے ڈر سے پڑھی ہے. تو اس آدمی کی طرف منہ کر کے اس کو کہا تم جاؤ. مگر جس نے شکایت کی تھی اس کو فرمایا کہ دیکھو نماز کسی کے زور سے کہنے سے کسی ڈر کی وجہ سے لالچ کی وجہ سے نہیں ہوتی. اس نے چاہے ایک رکعت بھی پڑھی ہو اگر وہ چاہتا تو اونٹ کے پیٹھ کے اوپر بیٹھے بیٹھے بھی اپنے خدا کو یاد کر سکتا تھا. مگر مسجد دیکھ کے اس خیال سے کہ مسجد میں نماز پڑھنا اکیلے نماز پڑھنے سے بہتر ہے. رسول اکرم فرمایا کہ تم اکیلے دعا پڑھو اور جماعت خانے کے اندر جا کے دعا پڑھو. نبی صاحب کے زمانے میں جماعت خانے کا لفظ نہیں تھا میں نے کہا. انہوں نے تو اس کو مسجد کہا. یہ ہماری مسجد ہے. مسجد کہتے ہیں جدھر سجدہ کیا جائے بندگی کی جائے. رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اکیلے دعا پڑھو اور جماعت خانے کے اندر جا کے دعا پڑھو تو جماعت خانے میں آنے سے تمہیں 27 گنا 27 ٹائمز مور تم کو ثواب ملتا ہے. تو حضرت علی فرماتے ہیں کہ اس آدمی کو اگر وہ دل چاہتا تو اس بات کی اجازت تھی کہ اونٹ چلتا چلتا جائے اور وہ نماز پڑھتا جائے. مگر مسجد دیکھ کے اس نے اس خیال سے کہ یہاں اللہ کے گھر میں آ کے میں نماز پڑھوں تو نے اس کی شکایت کی. دعا کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کو یاد کرنا. کہ وہ ایک منٹ ہو دو منٹ ہو جتنا بھی ٹائم ہو سکے. لیکن کوئی آدمی محض ویٹ اتارنے کے لیے یوں ہی ٹائم کل کرنے کے لیے اگر دعا پڑھ رہا ہے یا لوگوں کو دکھانے کے لیے اس کے دل کے اندر ایمان نہیں مگر مسجد میں آ گیا اور لوگوں کے ساتھ نماز پڑھ رہا وہ تو منافقوں جیسا کام ہوا. مدینے کی مسجد کے اندر جب رسول اللہ نماز پڑھتے تھے تو نوے بہت سے مسلمان جو ہو گئے تھے اسلام کو سمجھنے کی وجہ سے پیار کی وجہ سے نہیں ہوئے تھے. وہ اس لیے مسلمان ہوئے تھے کہ سارا عربستان مسلمان ہو رہا ہے اور مسلمان ہونے سے لڑائیوں کے اندر سے جو بوٹی ہے نا مال غنیمت اس میں سے مال ملتا ہے. تو پیسے کی مال کی لالچ سے مسلمان ہوئے تھے. وہ لوگ اپنی آستین میں اپنی سلیو کے اندر چھوٹی چھوٹی مورتیاں چھوٹے چھوٹے بت بنا کے آئیڈولز لے کے آتے تھے اور جب وہ نماز پڑھتے تھے تو اپنی سلیو میں سے بت کو سامنے رکھ کے سجدہ کرتے تھے. ظاہر میں نماز پڑھتے ہیں ظاہر میں مسلمان ہیں لیکن اندر تو کفر بھرا ہوا تھا. تو محض سجدہ کرنے کا نام کوئی نماز نہیں. سچی بات تو یہ ہے کہ ہمارے دل کے اندر اللہ کی یاد ہونی چاہیے ہمارے دل کے اندر محبت ہونی چاہیے. جو سچائی سے خدا کو یاد کرتا ہے اس کے لیے اس بات کی بھی کوئی ضرورت نہیں کہ قبلہ کدھر ہے اور مسجد کدھر ہے. جہاں عشق کا درجہ آ گیا وہ درجہ پھر بلند درجہ ہے اس چیز کی کوئی ضرورت نہیں. ہمارے اندر ہمارے اسماعیلی مذہب کے اندر
وہ دین اسلام کا سچا چہرہ ہے، اسلام کا سچا چہرہ، اسلام کا پروف فیس جو ہے دیندارو وہ آپ کے پاس ہے. وہ دین جو رسول اللہ لے کے آئے، وہ شریعت جو رسول اللہ لے کے آئے، وہ حرکتیں اور کام کاج اور ریت رسم جو رسول اللہ فرماتے تھے وہ مسلمانوں کے پاس نہیں ہے، وہ ہمارے پاس ہے. مسلمانوں کو پتہ نہیں نانگی کیا ہے، مسلمانوں کو نیاز گھٹ پاٹ کا پتہ نہیں، مسلمانوں کو لائف ڈیڈیکیشن کا پتہ نہیں، مسلمانوں کو ستارہ ڈالنے کا پتہ نہیں، مسلمانوں کو مہمانی دعا شفا کا پتہ نہیں. یہ وہ سب چیزیں جو ہم کرتے ہیں، آپ کے دماغ میں یہ بات ٹھسی ہوئی ہے. کچھ لوگ ابھی کینیڈا میں ایسے پیدا ہوئے ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اندر ہندو ریت رسم رواج ہے. آؤ میرے سامنے بیٹھو، مجھے آ کے پوچھو اور مجھے کہو کون سی چیز ہے تمہارے اندر ہندوؤں کی. یہ وہ تمام چیزیں جو ہم کرتے ہیں اپنے جماعت خانوں کے اندر وہ رسول اللہ کرتے تھے. رسول اللہ کے زمانے میں ناندی ہوتی تھی، گھٹ پاٹ ہوتا تھا، نبی صاحب خود گھٹ پاٹ نکالتے تھے، خود اپنے ہاتھ سے نیاز کی پیالیاں دیتے تھے، نبی صاحب سکریت بھی اپنے ہاتھ سے دیتے تھے، نبی صاحب ستارے ڈالتے تھے. پانچ بار سال کی مجلس ہوتی تھی، اس کا نام اس وقت پانچ بار سال نہیں تھا، وہ کسی دن پھر آپ کو کہوں گا. لیکن پانچ بار سال کی مجلس کبھی ہوتی ہے پتہ؟ چاند کی نویں تاریخ کو. رسول کی حدیثوں کی کتابوں کے اندر یہ سب چیزیں ہیں جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں. نہ ملا کو پتا ہے، نہ مولوی کو پتا ہے، نہ مسلمانوں کو پتا ہے. مولانا حضرت امام نے ایک بیت الخیال کے فرمان میں فرمان کیا ہے، کیا فرمایا ہے؟ مسلمان مسجد میں جاتے ہیں، نماز پڑھ کے سمجھ لیتے ہیں کہ ہمارا فرض پورا ہوا. لیکن ہم اسماعیلیوں نے اس چیز کو اس طرح نہیں سمجھا. ہمارا فرض اس طرح پورا نہیں ہوتا. ہم اپنی روحانیت کو اٹھانا چاہتے ہیں. دین اسلام کا صحیح مقصد تو یہ ہے کہ 24 گھنٹے تم اللہ کے خیال میں رہو. حضرت امام فرماتے ہیں بیت الخیال کی 1 گھنٹے کی عبادت کے علاوہ سارا دن چالو یا اللہ یا اللہ، یا وہاب یا وہاب، یا کریم یا رحیم، یا مجید یا حمید، یا ودود یا رب یا رحمان، کوئی بھی نام اس کا یاد کرو، صلوات پڑھو. اگر امام فرمایا سارا دن اللہ کے خیال میں رہو، یہ ہمارا اسماعیلی مذہب دین اسلام کا سچا چہرہ ہمیں دکھاتا ہے. ہم جو اسماعیلی مذہب کے اندر جو کچھ بھی کر رہے ہیں، یہ وہ صحیح ہے کہ جو حضرت رسول اکرم کے زمانے کے اندر تھا. نبی صاحب چھانٹا دیتے تھے، سکریت بناتے تھے، ناندی کرتے تھے، نبی نویں رات کو مجلس بناتے تھے، چاند رات کو مجلس بناتے تھے، لائف ڈیڈیکیشن بھی ہوتی تھی. نبی کے زمانے کے اندر وہ سب چیزیں تھیں. آج ہم انگلش ورڈ استعمال کرتے ہیں لائف ڈیڈیکیشن، اس زمانے کے اندر انگریزی نہیں تھی، اس زمانے کے اندر عربی ٹرمنولوجی تھی جو آج ہم نہیں استعمال کرتے، مگر ریت رسم رواج سب وہی ہیں. تھوڑے فرق ضرور ہوئے. رسول اللہ کے زمانے کے اندر مسجدوں میں چٹمیاں نہیں تھیں، آج کارپیٹ بچھے ہوئے ہیں، نہ ایئر کنڈیشن تھے، نہ پنکھے تھے، ریب جیب ہو جاتے تھے. سمر کے اندر جب پسینہ نکلتا تھا اور رسول اللہ وعظ کرتے تھے تو پسینے کی بدبو کی وجہ سے مسجد کے اندر ایک قسم کی بو پیدا ہو جاتی تھی، سمیل آتی تھی. تو پھر نبی نے فرمایا بلال کو کہ اے بلال، پانی کے اندر تھوڑا گلاب ڈال کے، یعنی گلاب کا ایسنس ڈال کے گلاب دانی سے چھانٹو. تو یہ گلاب دانی سے چھانٹنا شریعت کے اندر رسول اللہ کے زمانے سے آیا ہے، وہ کوئی مذہبی چیز نہیں، مگر اس کے اندر ایک ہی چیز تھی کہ بھائی گرمی کا وقت ہے، لوگوں کو ٹھنڈے چھانٹے ملیں. کچھ لوگ پنکھا لے کے پنکھا کرتے تھے، تو مسلمانوں کی مسجدوں میں
جب کوئی مجلسیں ہوتی ہیں اور مولوی لوگ آ کے نماز کے بعد وعظ کرتے ہیں تو لوگ آتے ہیں, ایک آدمی آ کے وہ گلاب پاکی لے کے چھانچتا ہے, کیونکہ رسول اللہ نے کیا. رسول اللہ ممبر کے اوپر بیٹھ کے, ممبر یعنی پلیٹ فارم, کھڑے کھڑے تھک جاتے تھے تو انہوں نے سٹیپس بنائے تھے, تین چار سٹیپس کا ایک ممبر بنایا تھا تو نبی صاحب اس کے اوپر بیٹھ جاتے تھے. ممبر بنانے سے پہلے نبی صاحب جب کھڑے ہو کے آواز کرتے تھے تو کبھی کبھی تھک جاتے تھے تو بیٹھ جاتے تھے, تھوڑی دیر کے بعد پھر کھڑے ہوتے تھے اور اپنی آواز پوری کرتے تھے. پھر تھوڑے اور کچھ ٹائم نکلا تو نبی صاحب کی ٹانگیں بڑھاپے کی وجہ سے کمزور ہو گئی تو نبی ہاتھ میں ایک لکڑی لے کے کھڑے رہتے تھے ٹیکے کے طور پہ. اس کے بعد پھر لوگوں نے نبی کے بیٹھنے کے لیے یہ ممبر بنایا. ابھی نبی تو ہاتھ میں لکڑی لیتے تھے بوڑھے ہو گئے اس لیے, اور نبی بولتے بولتے تھک جاتے تھے کیونکہ لاؤڈ سپیکر مائکروفون پبلک سسٹم نہیں تھا تو وہ بڑھاپے کی وجہ سے کمزور تھے اس لیے بیٹھ جاتے تھے. آپ کسی مسجد میں جاؤ تو صحیح, کبھی 25 برس کا جوان ملا ہوگا, ایک کالی داڑھی اور مونچھے تو ہوتی نہیں, کیوں کہ وہ مونچھے منڈا ڈالتے ہیں داڑھی رکھتے ہیں, 25 برس کا جوان ملا ہے ہاتھ میں لکڑی رکھی ہے. رسول بڈھے ہو گئے ٹیکے کے لیے رکھتے تھے, بھائی تم نے کیوں لکڑی رکھی, کہ نبی صاحب رکھتے تھے. تو نبی صاحب تو اس لیے رکھتے تھے کہ بڈھے ہو گئے اور تم تو جوان ہو, کہتے نہیں نبی صاحب کرتے تھے وہ ہمیں کرنا ہے. اچھا پھر نبی صاحب بولتے بولتے تھک جاتے تھے تو بیٹھ جاتے تھے, تو یہ 25 برس کا جوان ملا بھی 15 منٹ بول کے پھر بیٹھ جائے گا, پھر کھڑا ہوئے گا, کیوں نبی نے کیا تھا. پر نبی کے مقصد نہیں سمجھا. آج شریعت اسی قسم کی ہے. ایک دفعہ حضرت رسول اکرم کسی کے گھر کھانے کے لیے جاتے تھے, رات کا وقت تھا, ایک آدمی آگے آگے ٹارچ لے کے یعنی لکڑی لے کے اس کے اوپر کپڑا باندھے اور تیل میں ڈال کے اس کو جلاتے تھے, یہ مشعل لے کے وہ آگے آگے چلتا تھا. ابھی بات یہ ہوئی کہ اس آدمی نے وہ جو لنگی باندھی تھی وہ اتنی لمبی تھی کہ زمین کے اوپر گھسٹتی تھی. آج کل فیشن ہے جوانوں کے اندر اتنی لمبی پتلون پہنتے ہیں یا اتنی لمبی فراک ہوتی ہے کہ زمین کے اندر سے جھاڑو نکالتے جاتی ہے. تو رسول اللہ نے دیکھا کہ اس کی تہمت میں اس کی وہ جو چمپل تھی وہ بھی اٹک جاتی تھی اور پھٹاس پھٹاس کی آواز آتی تھی, تو رسول اللہ نے اس کو ٹھہرایا, کسی آدمی کو کہا تم اس کی ٹارچ لے لو, ٹارچ لے لی, اس کو کہا کہ تم اس کو اونچا کرو. اس بیچارے نے ادھر ادھر اڑیس کے اس کو اونچا کیا, رسول فرمایا اور اونچا کرو, اس نے تھوڑا اور اونچا کیا, نبی نے ایسا ہاتھ کر کے فرمایا کہ ادھر سے, اس کو بالشت کہتے ہیں نا, فرمایا کہ اتنا اونچا کرو. تو اس بیچارے نے اتنا اونچا کیا کہ اس کی جو پنڈلیاں ہیں کابز وہ دکھتے تھے. چلو آپ نے دیکھا کبھی کسی ملا کا ڈریس دیکھا, پاجامہ پہنتے ہیں ایک فٹ اونچا ہوتا ہے, کیونکہ نبی نے کہا تھا. آج موٹر میں جائے گا کہ جہاں کیچڑ بیچڑ مڈ وغیرہ ڈسٹ کچھ نہیں, لیکن پھر بھی ایک فٹ اونچا پاجامہ پہنتے ہیں. دیندارو اس کا نام شریعت ہے, اس کا نام شریعت ہے. وہ شریعت ہمارے اماموں نے قبول نہ کی اور ہم کو ایسی لپ چپ میں سے نکال دیا, مگر نہ وہ شریعت کہ جو دین کی شریعت ہے, اس کے اندر دین کو کچھ بھی لگتا نہیں. آپ کو پتہ ہے جب ہم کسی آدمی کو دفن کرتے ہیں, مجھے یہاں کا پتہ نہیں لیکن ہندوستان پاکستان میں یا افریقہ میں ہم مٹی کے اندر رکھتے ہیں, تو جب قبر کے اندر اتارتے ہیں تو اوپر ایک کپڑا ڈال دیتے ہیں. کپڑا اس لیے ڈالا گیا, ایک دفعہ رسول اللہ کسی کی دفن میں حاضر تھے اور جب مردے کا منہ کھول کے دکھانے کے لیے دکھایا گیا تو اوپر سے ایک برڈ نکلا اور اس کی جو بیٹ تھی ڈراپنگ اس مردے کے اوپر پڑی. نبی نے فرمایا واپس باہر نکال کے
پھر سے اس کو غسل دے کے دفن کرو اور اوپر چادر رکھو تاکہ اس طرح کبھی کسی برڈ کی ڈراپنگ نہ پڑ جائے. اس کے اندر کوئی مذہب نہیں, اس میں کوئی شریعت نہیں. قبر کے اوپر پانی ڈالتے ہیں لوگ, اس کو مذہبی چیز سمجھتے ہیں. عربستان کے اندر جو سینڈ ہے وہ موٹی ہے, وہ اچھی طرح سے سٹ اپ نہیں ہوتی, بارش بہت کم ہوتی ہے, تو جانور اس کو سافٹ ہونے کی وجہ سے مردے کو نکال لیتے ہیں. رسول اکرم نے فرمایا کم از کم 6 فٹ نیچی قبر بناؤ اور قبر کے اوپر جب ہی پوری ہو جائے تو پانی ڈالو تاکہ سینڈ جو ہے وہ دب جاوے, سیٹل ہو جائے. قبر کے اوپر پانی ڈالنا کوئی مذہبی چیز نہیں. اصل کی جو باتیں تھیں وہ ہم نے چھوڑ دی اور محض پوچھڑی پکڑ کے رہ گئے. ایک آدمی کے گھر کھانے کے لیے نبی گئے تو ایک آدمی کی جو پلیٹ تھی وہ کریک تھی, مٹی کے برتن تھے وہ زمانے میں, ایک پلیٹ کریک تھی. رسول اللہ فرمایا یہ پلیٹ اٹھا ڈالو, جو پلیٹ کریک ہو گئی ہے اس کے اندر شیطان ہے. پلیٹ اٹھا دی, کریک پلیٹ میں کھانے کے لیے منع کرتے وقت نبی کہتے ہیں اس میں شیطان ہے. تو شیطان کہاں گھس گیا؟ آج پتہ لگتا ہے کہ جو جگہ کریک ہو گئی ہے وہاں بیکٹیریا پیدا ہوتا ہے اور وہ بیکٹیریا بیماری دیتا ہے, تو شیطان پناہ ہو ہی گیا نا. اگر وہ زمانے میں نبی کہتے کہ بھئی اس کے اندر بیکٹیریا ہے تو وہ لوگ نہیں سمجھتے. رسول کی ہدایت کے اندر جو عقل ہے وہ ہم نے چھوڑ دی اور ورڈ پکڑ رکھے, سینس گما بیٹھے. اللہ فرماتا ہے اللہ کی اور نبی کی اطاعت کرو, یہی تمہارے لیے سیدھی راہ ہے. اور اللہ رسول کی جو تابے داری ہے وہ حضر امام کی تابے داری ہے. جیسا زمانہ بدل گیا تیسا امام کا فرمان بدلتا رہا. ہمارے لیے ہماری شریعت وہی ہے, ہماری طریقت اور حقیقت وہی ہے جو حضر امام فرماتے ہیں. ہم کسی ملا کے پیچھے نہیں لگتے, ہم کسی مولوی کے پیچھے نہیں لگتے, ہم کسی پنڈت کے مرید نہیں, ہم کسی پادری کے فالوور نہیں, ہم تو مولانا حضر امام کے روحانی بچے ہیں. مولانا حضر امام کہے بیٹھ جاؤ, بیٹھ جاؤ. مولا کہے کھڑے ہو جاؤ, کھڑے ہو جاؤ. مولا کہے کھاؤ پیو, کھاؤ پیو. مولا کہے ایسا نہ کرو, ایسا مت کرو. بس یہی تو عبادت, اسی کا نام دین ہے. دین اور کچھ نہیں. میں نے مونٹریال کے اندر ایک چھوٹی سی بات سنائی اور وہ بات پوری کر دوں آپ کو. شادی ہوئی ہے, لوگ کھانے کے لیے جانے والے ہیں اور مفتی صاحب نے بھی مجھ کو 45 منٹ کا الٹیمیٹم دیا. انس بن مالک رسول اللہ کے پاس 10 برس فری سروس دی. یہ لائف ڈیڈیکیشن سے نیچے کا جو درجہ ہے جس کو ہم 5 سال کہتے ہیں, 5 برس کی خدمت کرو, 7 برس کی کرو, 12 برس کی کرو. تو انس بن مالک جو تھا وہ نبی کے پاس اس کا باپ لے کے آیا کہ یا نبی آپ کی خدمت کے لیے آئے گا تو اس کو آپ رکھو. حضور نے رکھا, 10 برس اس نے خدمت کی. یہ 9ویں رات کی مجلس بنتی تھی, 10 برس سیوا کی. یہ 5 سال تھا. ایک دن انس بن مالک نبی جہاں بیٹھے تھے اس روم کے بازو کے روم میں ادھر نماز پڑھ رہا تھا. رسول کریم کو کچھ کام پڑا, آپ نے آواز لگائی ہے انس. انس نے سنا نہیں, دوبارہ کہا اے انس بن مالک, پھر بھی سنا نہیں. تیسری دفعہ حضور نے زور سے پکارا یا ابن مالک, اے مالک کے بیٹے, پھر بھی نہیں آیا. نبی حیران کہ یہ تو بازو میں ہے, کیوں میری بات نہیں سنتا. اٹھ کے دیکھا تو وہ سلام پھیرنے کے لیے ہاتھ اٹھائے اس نے. نبی کو دیکھا, نبی نے کہا اے انس, میں بلاتا ہوں تو جواب کیوں نہیں دیتا؟ کہ یا نبی میں نماز پڑھ رہا تھا. تو نماز پڑھ رہے تھے, کس نے کہا نماز پڑھو؟ یا نبی آپ نے کہا, تو پھر میں بلا رہا ہوں تو کیوں نہیں آتے؟ میرے کہنے سے نماز پڑھتے ہو اور میں بلاتا ہوں تو آتے نہیں ہو. میرا کہنا وہی نماز ہے, میں کہوں اس کے اوپر عمل کرو, اسی کا نام نماز ہے. کہتے یا نبی
نماز پڑھتے پڑھتے آپ مجھے بلائیں تو میں نماز چھوڑ دوں؟ فرمایا چھوڑ دو، کیونکہ اللہ کے رسول نے کہا یہ پڑھو اور ہم نے پڑھنا شروع کر دیا، پھر وہ کہتا ہے کہ یہ مت پڑھو تو ہم کہتے ہیں یا نبی یہ کیسے ہو؟ میں چھوٹا تھا، میں اپنی بیوقوفی کی ایک بات سناؤں آپ کو، چھوٹا تھا، میرا باپ مجھے 4 برس کی عمر میں اسکول لے گیا، اسکول لے گیا 2 دن گیا پھر میں نے چھوڑ دیا، 3-4 دن کے بعد ابا کو پتہ لگا کہ حضرت اسکول نہیں جاتے، مجھے پوچھا کیوں جی اسکول نہیں جاتے، میں نے کہا ابا جان یہ ہمارا ماسٹر ہے، وہ کبھی ایسا بولتا ہے کبھی ایسا بولتا ہے، کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کبھی کہتا ہے کہ 3 اور 2 5 ہوتے ہیں، کبھی کہتا ہے 4 اور 1 5 ہوتے ہیں، میں ایسے ماسٹر کے پاس نہیں جاؤں گا۔ تو یہ ان آدمیوں کا کام ہے کہ جو مذہب کو نہیں سمجھتے اور وہ لکیر کے فقیر ہو کے بیٹھے ہیں۔ ہماری عبادت، ہمارا دین، ہماری بندگی، ہماری دعا، ہماری تسبیح، ہماری نماز، ہمارا سب کچھ حاضر امام کے فرمان پہ عمل کرنا ہے، بس ہمارے دین کا یقین مقصد ہے حضر امام کا فرمان مانو، چاہے وہ فرمان دنیا کا ہو، چاہے وہ فرمان دین کا ہو، چاہے وہ فرمان کھانے پینے کا ہو، چاہے کوئی بھی فرمان ہوئے، فرمان مانو تو پھیرا چلے۔ اے جی فرمان مانو تو پھیرا چلے، پیر شاہ کہتا اتریے پہلے پار، جیتا میں ست امرا پوری تام شو، اے ما جان جو نردھا جی۔ فرمان مانو تو فرمایا تمہارے دکھ دور ہو جائیں گے۔ دیندارو میں اپنی آواز بند کروں، اس سے پہلے حضر امام کا جو ریسنٹ فرمان ہے میں اس کی طرف آپ کو یاد کراتا ہوں۔ حضر امام نے 4-5 سال سے یہ فرمان کرنے شروع کیے کہ خرچ کم کرو پیسہ بچاؤ۔ ابھی ریسنٹ فرمان بھی یہ ہے، نوروز کے دن اس برس ساری دنیا کے اندر حضرت امام نے اپنے فرمان بھیجے، بڑی کونسلوں کے پریسیڈنٹوں کی معرفت سے ساری دنیا میں، افریقہ میں، انڈیا میں، پاکستان میں، کینیڈا، امریکہ، سب جگہ، یورپ میں بھی۔ مولا فرمایا کہ مندی کا جو وقت ہے بہت لمبا چلے گا، یہ لمبا برس 10 برس بھی چلے، شاید اس سے زیادہ بھی چلے، اور یہ برس جو 1982 جا رہا ہے، 1983 شاید 82 سے زیادہ خراب ہوگا۔ کتنے لوگ بڑی بڑی پیڑھیوں والے بزنس بند کر رہے ہیں، جنوری سے لے کے جولائی کے آخر تک امریکہ کے اندر، صرف یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر 40,000 بینکرپسیاں فائل ہوئی ہیں۔ لندن کی حالت بھی یہی ہے، انگلینڈ کے اندر 7-8,000 بینکرپٹ ہو گئے ہیں گئے 6 مہینے کے اندر، ٹیلی فنکن جیسی جرمن انٹرنیشنل سالڈ کمپنی بینکرپٹ ہو گئی۔ حالت خراب ہے، بہت خراب ہے، اور میں نے آپ کو ساری واضح کر کے کہ ہمارا دین، ہمارا ایمان، ہماری بندگی، ہماری عبادت، ہماری نماز حضر امام کا حکم ماننا ہے۔ ایک اسماعیلی اگر دکھی ہے تو اس کی وجہ سے اس کی فیملی دکھی ہے، اس کی وجہ سے اس کے یار دوستوں کو بھی برا لگتا ہے کہ ہمارا دوست تکلیف میں ہے، اس کا اثر جماعت کے اوپر ہوتا ہے، جیسے ایک بلڈنگ ایک ایک اینٹ سے، ایک ایک برک سے بنی ہے، ایسا جماعت بھی ایک ایک فیملی سے بنی ہوئی ہے، اور فیملی جو ہے ایک ایک انڈیویجول سے بنی ہوئی ہے، یہ ساری جماعت ہے وہ ایک بلڈنگ کی طرح ہے، اس کے اندر ایک اینٹ بھی اگر خراب ہے تو بلڈنگ کے لیے ٹھیک نہیں۔ اپنی اکنامک حالت کو ٹھیک کرو، آج کی دنیا ایسی ہے
کہ جس آدمی کی اکنامک کنڈیشن خراب ہے، جس کی فائنینشیل کنڈیشن خراب ہے، اس آدمی کے دماغ کے اوپر، نروس سسٹم کے اوپر اس چیز کا اثر ہوتا ہے، نہ عبادت میں دھیان ہوتا ہے، نہ بیت الخیال میں دھیان رہتا ہے، اور وہ آدمی سیڈ اور افسوس میں رہتا ہے، وہ ٹھیک نہیں ہے. اپنی اکنامک کنڈیشن کو سالڈ بناؤ. اس ملک کے اندر آئے ہو، ہماری روٹس، حضرت امام فرمایا اس ملک کے اندر بہت اونڈی اور گہری ہونی چاہیے، ڈیپ روٹس پیدا کرو. اس ملک کو اپنا سچا وطن سمجھو. ہم یہاں آئے ہیں، یہاں اپنے آپ کو سالڈ بناؤ، اور اس کو سالڈ بنانے کے لیے جہاں تک بن سکے فضول خرچے بند کرو. جو چیز کے بغیر چل سکتا ہے چلا لو، چلا لو. نئی چیز مت خریدو، نیکسٹ ایئر شاید اور بھی خراب ہوگا. اور پھر ایسا نہیں ہے کہ چلو بھائی 1984 اچھا ہو جائے گا، نہیں. 10 برس تک، 1990 کے 91 یا 92 تک بھی اس کا اثر رہے گا. اس کے لیے دیندارو جہاں تک بن سکے لکوڈ کیش بینک کے اندر اپنی کیش سیونگ زیادہ کرو. پراپرٹی میں پیسے ڈالنے کا یہ وقت نہیں، سوا کے کوئی خصوصاً کی مجبوری ہوئے. مجھے معلوم نہیں، انڈیویجول کیسز جدا ہوتے ہیں. کسی طرح سے کپڑے لتے پہ، کھانے پینے کے اوپر، موٹروں کے اوپر، پھرنے پھرنے میں، گھومنے کے اندر، پکنک کے اوپر فضول خرچے کئی ہوتے ہیں. ناردرن امریکہ کے اندر، کینیڈا سٹیٹس کے اندر میں نے دیکھا، میں نے بہت مسافرین کی ہیں، یہ میری 7th وزٹ ہے. اس کے اندر میں نے ایک چیز دیکھی، بہت دفعہ دیکھی، کہ فوڈ کی جتنی ویسٹیج اور بھی دوسری چیزوں کی جتنی ویسٹیج ان ملکوں کے اندر ہوتی ہے، اگر وہ ویسٹیج جو سارے نارتھ امریکہ کے ریسٹورینٹس اور ہوٹلوں میں اور گھروں کے اندر کھانے کی ہوتی ہے، کبھی اسی کو ریٹریو کر کے، اکٹھا کر کے تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں بھیج دو، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید سارا افریقہ اس کے اوپر مینٹین ہو سکتا ہے، اس فوڈ کے اوپر کے جو ڈسٹ بن میں، گاربیج میں پھینک دی جاتی ہے. اپنے گھروں کے اندر بھی فوڈ کو ویسٹ مت ہونے دو. تھوڑا کھانا خراب نہیں، زیادہ کھانا برا ہے. ڈاکٹر میکفیڈن تھا کیلیفورنیا کے اندر، 50 برس پہلے اس نے ایک بک لکھی تھی. وہ کہتا ہے گئے 200 برس میں دنیا میں جتنی لڑائیاں ہوئیں، ان لڑائیوں میں اتنے آدمی نہیں مارے گئے کہ جتنے صرف 10 برس کے اندر اوور ایٹنگ سے مرتے ہیں. تو دیندارو، حضرت امام فرمایا پیسے بچاؤ، کرکسر کرو، فضول خرچے سے بچو. یہ چیز ہمارے دین اور ایمان میں ہمیں مضبوط کرے گی، اور آپ کے دل کے اندر بھی ایک قسم کی تسلی رہے گی کہ میرے پاس پیسہ ہے، برے وقت کے اندر مجھے کام آ سکے گا. عبادت کرو، بندگی کرو، مولا کو یاد کرو، دسواں سکریت میں اپنے کو پورا رکھو، تو روحانی برکتیں، روحانی مددیں، روحانی پروٹیکشن بھی آپ کو ملے گی. دن دنیا میں مولا آپ کو سکھی آباد کرے، ایمان کی سلامتی دے، حقیقتی سمجھ دے، بدیوں برائیوں گناہوں سے نافرمانی سے بچاوے، کنبے قبیلوں میں، جملے جماعتوں میں صلاح محبت اتفاق دے. مولا آپ کو 10 منٹ سکریت میں پورا رکھے، آپ کی ایمان میں برکت دے، جان مال میں برکت دے، آل اولاد میں برکت دے، روزی کمانی میں برکت دے، آپ کی تندرستی عزت زیادہ کرے. مولا آپ کے اوپر ہمیشہ راضی رہے، دن دنیا کی نعمتیں برکتیں دے، زہر بات دیدار عنایت کرے. مومنوں، میں آپ کا شکر گزار ہوں. آج انشاءاللہ رات کو میں سفر کر کے واپس ٹورنٹو جاتا ہوں. 2 دن میں آپ کے پاس رہا، 3 واعظین کی آپ جماعت کی ملاقات سے مجھے بہت خوشی حاصل ہوئی. مومن جماعت ہو، آپ سے مل کے مجھے بہت خوشی ہوئی، اور انشاءاللہ آئندہ برس میں آؤں گا تو آپ کے پاس کچھ زیادہ ٹھہرنے کی کوشش کروں گا. آپ کی مہربانی، شکریہ، یعنی مدد.